أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. موضوع ناظرین کرام، آج بائیس جمادی الثانی ہے اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم شہادت ہے. اس حوالے سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے مناقب کے حوالے سے صرف اور صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ الفاظ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے تھے کہ مجھے سب لوگوں سے بڑھ کر ابو بکر نے اپنی صحبت اور مال سے ممنون احسان کیا، اور اگر میں اپنے رب کے سوا کسی کو خلیل بناتا تو ابو بکر کو بناتا، لیکن ہمارا باہمی تعلق اسلامی بھائی چارے اور محبت کا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسجد میں کھلنے والے تمام دروازے بند کر دیے جائیں، لیکن ابو بکر کا دروازہ کھلے رہنے دیے جائے. وہ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں جو حرمین شریفین گئے ہیں، بالخصوص مسجد نبوی. انہوں نے دیکھا ہوگا کہ سبحان اللہ کہ دائیں سائٹ میں باب السلام کے ساتھ ہی سبحان اللہ باب ابو بکر صدیق ہے. سبحان اللہ، آج تک بھی تمام دروازے مسجد نبوی کے بند ہو جاتے ہیں، لیکن باب ابو بکر جو ہے وہ کھلا رہتا ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ تھے. ناظرین کرام، بڑی ہی خوش نصیبی ہے ان لوگوں کی کہ جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی سبحان اللہ شان کو بھی جانتے ہیں، اور ان کی شان کو پڑھ کر اپنے اعزہ قارب کے اندر ان کی ماشاءاللہ چرچے کرتے ہیں. بہت ہی خوش نصیبی ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ اول ہیں، اور یہ اسلام کے سبحان اللہ بڑی قربانیاں دی انہوں نے، بڑی قربانیاں دی. میں اس حوالے سے صرف میرے چھوٹے بھائی ہیں قاری محمد ریحان المصطفیٰ، وہ انہوں نے کراچی میں ماشاءاللہ وہ اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں. ماشاءاللہ انہوں نے کچھ اشعار لکھے ہیں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے، تو میرا دل چاہتا ہے کہ میں آج وہ اشعار آپ کی گوش گزار کروں. کہتے ہیں، زمانے میں صداقت کے سلطان صدیق اکبر ہیں، زمانے میں صداقت کے سلطان صدیق اکبر ہیں، قرآن میں ہے جس کا بیان صدیق اکبر ہیں. شجاعت میں، سخاوت میں، امامت میں، خلافت میں، شجاعت میں، سخاوت میں، امامت میں، خلافت میں، ریحان ہر باب کا پہلا عنوان صدیق اکبر ہیں. خریدا بلال اور چھ غلاموں کو آقاؤں سے، جن کا اسلام پر ہے سب قربان صدیق اکبر ہیں. طاہر تھے، شاکر تھے، صابر تھے، حافظ تھے، ریحان ملا جنہیں تمغہ رضوان صدیق اکبر ہیں. لے کر چلے شب ہجرت دوش پر شہید و عالم کو، دوش پہ جن کی ہے رب کی برہان صدیق اکبر ہیں. عظمت میں، رفعت میں، الفت میں، محبت میں، عظمت میں، رفعت میں، الفت میں، محبت میں، ریحان جن کے نہیں اب کوئی ارمان صدیق اکبر ہیں. ظلم و ستم سہے ہزاروں آقا کی محبت میں، جو بنے مجاہد ہر میدان میں صدیق اکبر ہیں. تسلیم و رضا، عشق و وفا، تسلیم و رضا، عشق و وفا، صدق و وفا، جود و سخا، ریحان جن پر ہوئے یہ احسان صدیق اکبر ہیں. وہ غار ثور کی قربت خاص میں ریحان، جن کے زانو پہ تھا چہرہ قرآن صدیق اکبر ہیں. رفیق بھی، شفیق بھی، عتیق بھی، انیق بھی، پڑھا صاحب قرآن کو دیکھ کر صدیق اکبر ہیں. ڈسوا لیا حضرت صدیق نے خود کو مار سے ریحان، جس کے ٹپکے آنسو کھولی نہیں زبان صدیق اکبر ہیں. شفا بھی، دوا بھی، وفا بھی، شفا بھی، دوا بھی، دعا بھی، وفا بھی، مصطفیٰ ہوئے جس کے نگہبان صدیق اکبر ہیں. ثانی یسنین اذ ہما فی الغار قرآن میں، جس کے لیے اللہ کا ہے یہ فرمان صدیق اکبر ہیں. اول غلام
أول إمام، أول قيام، أول مقام، أول غلام، أول إمام، أول قيام، أول مقام، ریحان نبی رحمت کا ترجمان صدیق اکبر ہیں. ریحان نازا تھا ہر صحابی قسمت پہ صدیق کی، ریحان نازا تھا ہر صحابی قسمت پہ صدیق کی، ہوئی نیکیاں جس کی سب پر آیا صدیق اکبر ہیں. ایمان بھی، میدان بھی، سامان بھی، ایقان بھی، صحابہ کی زبان پہ جس کی داستان صدیق اکبر ہیں. لاسٹ ہے، ہے پتہ ایک ہی مصطفیٰ و صدیق کا ریحان، ہے پتہ ایک ہی مصطفیٰ و صدیق کا ریحان، جسے ملا غلامی کا یہ اعلان صدیق اکبر ہیں. قال میں، خیال میں، کمال میں، وصال میں، قال میں، خیال میں، کمال میں، وصال میں، جس کی غلامی پہ ہیں سب حیران صدیق اکبر ہیں، جس کی غلامی پہ سب حیران صدیق اکبر ہیں. حضرین کرام، ماشاءاللہ یہ میرے ایک بہت ہی ماشاءاللہ الحمدللہ، ویسے تو پانچ بھائی ہیں لیکن سب سے چھوٹے، اللہ نے ان کو بڑی سعادت دی ہے ماشاءاللہ. انہوں نے یہ اشعار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں لکھے، تو میں نے سوچا کہ آج آپ حضرات کی نظر کروں. اور ماشاءاللہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انہوں نے مناقب کو سبحان اللہ اشعار کے اندر ترتیب دیا. اللہ تبارک و تعالی مزید ان کے علم و عمل کے اندر برکتیں نصیب فرمائے. ناظرین کرام، چلتے ہیں آپ کے کالز کی جانب. آج بھی سنڈے ہے، اور سنڈے والے دن ہم ہفتہ اتوار یہ دو دن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ڈائریکٹ پروگرام کے آغاز سے ہی آپ کے کالز کی جانب بڑھتے ہیں. آئیے چلتے ہیں آپ کے کالز کی جانب، دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ، خیر النساء ہیں ہمارے ساتھ ماشاء اللہ. جی خیر النساء، آپ ماشاء اللہ بھرپور انداز سے محنت کرتی ہیں اور تیاری میں رہتی ہیں ہمیشہ ماشاء اللہ. خیر النساء، کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ؟ سورۃ البینہ. ماشاء اللہ، چلیں اسٹارٹ لیجئے سورۃ البینہ. آیت نمبر 5 سے 7 تک. ماشاء اللہ، 5 سے 7 تک. جی اسٹارٹ لیجئے. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات خير البرية. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله خير النساء، آپ نے ما شاء الله بہت ہی ما شاء الله پیاری دونوں آیات پڑھی. اللہ تبارک و تعالی مزید آپ کے لیے قرآن کریم کو آسان فرمائے، اور اسی طرح دینی جذبہ اور قرآن سے محبت نصیب فرمائے. جی فیضان بھی پڑھیں گے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شہزادے فیضان الحسن، کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ. فیضان الحسن، کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ؟ سورۃ الزلزال. ماشاء اللہ، جی اسٹارٹ لیجئے سورہ الزلزال. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث
أخبارها لأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ما شاء صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله فیضان الحسن آپ نے بھی بھرپور انداز سے ماشاءاللہ تیاری کی ہے سورہ زلزال کی اور ماشاءاللہ سنائی. مزید ماشاءاللہ محنت جاری رکھیں. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ اخلاص ہے ہمارے ساتھ. جی اخلاص, کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ رب العالمین على کل حال. ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین على کل حال. بہت پیارا ماشاءاللہ آپ آنسر دیتے ہیں. اخلاص کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ ہمیں؟ The first دعائے ماثورہ. دعائے ماثورہ, ماشاءاللہ. دعائے ماثورہ اسٹارٹ لیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله صدق الله العظيم. اخلاص آپ یہ بتائیں گے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کون سے خلیفہ تھے؟ I don't know. You don't know, just ask your dad, ask your mom, she's and he's telling you inshallah. Okay, his first khalifa. Can Sharik read? Okay, inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شارق, کیا حال ہے آپ کا؟ الحمد لله رب العالمين لا كل حال. الحمد لله رب العالمين. But after you read after me. Yes, yes, inshallah, inshallah. Okay, شارق, which surah would you like to read today? First, دعائے ماثورہ. Okay, you can start, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جي مدينة. Okay. Next, who's next? Abdul Basit. Who's next? Shariq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Basit, how are you? الحمد لله ولا الحمد لله ولا كل حال. الحمد لله على كل حال. ما شاء الله بہت اچھی تربیت ہے. تو کیا سنائیں گے آپ عبد الباسط؟ جلدی سے پلیز, وقت ضائع ہو رہا ہے. پلیز کیا سنائیں گے آج کے؟ سورۃ کافرون. اوکے, سورۃ کافرون. اوکے, یو کین سٹارٹ. یو وانٹ ریڈنگ بائی ہارٹ؟ یس. اوکے, یو کین سٹارٹ پلیز. Ah,
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنا آبه ولا أنتم آبدون آبدون ما أعبد ولا أنا آبد ما عبدتم ولا أنتم آبدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. عبد الباسط how old you? 3. MashaAllah, well done. Alhamdulillah, you're reciting very good. Alhamdulillah, now you can more practice, okay? Jazakumullahu khaira. Ladin kiram, MashaAllah, bachon ki aisi tarbiyat aur unko yahi jazba, yahi shauq dilaye. Aur saath saath, jab ye ayyam aaye jin mein sayyidina hamare sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in ki nisbat ho, aur sahaba ki nisbat ho, awliya ki nisbat ho, to in ayyam ko bachon mein ujagar kijiye aur bachon se sawalat kijiye, kyunki ab bahut se log ho chuke hain aur bahut se log پھر رہزن ہیں, یہ دلوں سے ہمارے اس محبت کو نکال رہے ہیں. تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بلا فصل ہمارے جو ہیں یہ فرسٹ خلیفہ ہیں. یہ بچوں کو سکھلائیں, بچوں کو بتائیں کہ بچوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چار خلیفہ تھے اور پہلے خلیفہ سیدنا ابو بکر صدیق ہیں, اور اسی طریقے سے بقیہ سیدنا عمر, سیدنا عثمان اور سیدنا علی المرتضی رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. تو سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سب صحابہ سبحان اللہ ہمارے سر کے تاج ہیں, اور سبحان اللہ سہل صحابی ذیشان و عظیم محترم ہیں. لیکن کوشش کیجئے بچوں میں یہ ترغیب دلائیے. آج کا بچہ کرکٹرز کے نام تو جانتا ہے بڑی معذرت کے ساتھ, اداکاروں کے نام تو جانتا ہے, اللہ اکبر, جن سے ہماری تاریخ رقم ہے, جن کے ذریعے قرب اسلام ہم تک پہنچا ہے, ان کے ہمیں نام بھی یاد نہیں, بڑا افسوس کی بات ہے. تو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو ان ناموں کو یاد کروائیں, ان کو بتائیں, ان کی ہسٹری بتائیں, تاکہ بچوں کے اندر ایک جذبہ اثار و محبت پیدا ہو. ناظرین کرام, چلتے ہیں ایک نیکسٹ کالر کی جانب, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر آر بیگم. جی سلیمہ بیگم استاد, ہاؤ آر یو؟ سلیمہ بیگم ماشاء اللہ. سسٹر سلیمہ ہاؤ آر یو؟ Alhamdulillah, very well, Ustaz. How are you? Alhamdulillah, alhamdulillah. Sister Salima, which surah would you like to read? Suratul Ikhlas, Ustaz. Suratul Ikhlas, mashallah. Sister, please, you can recite, please. Ji, Ustaz. After me, my brother and my mom are going to read. Inshallah, inshallah. Inshallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له لام از لايت ولم يكن له كفوا احد. ما شاء الله, صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. Sister, give it to my brother. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Sajidur Rahman, how are you? Alhamdulillah, how are you? Alhamdulillah. Sajid, you are a very good name, Sajidur Rahman, ma sha Allah. Sajidur Rahman, which surah would you like to read? Suratul Kawthar. Suratul Kawthar, ma sha Allah. Okay, you can decide, please. Yes. Yes, Sajid Rahman. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
ما شاء الله صدق الله العظيم ما شاء الله ساجد الرحمن you can ما شاء الله continue your practice السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله hello السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته hello السلام عليكم وعليكم السلام sister how are you الحمد لله how are you استاذ الحمد لله شكرا عظيما sister which surah would you like to read hello yes which surah would you like to read hello Yes, I am hearing. Surah Al-Lahab. Surah Al-Lahab. Okay, you can start, please. Ji, Inshallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما قصب كاف is light ما أغنى عنه ماله وما كسب ما شاء الله سيصلى نارا ذات لهب وامرأته ذات لهب وامرأته سيصلى نارا ذات لهب وامرأته Repeat sister, with me سيصلى مالت الحطب في جيدها هبل من مسد Yes sister you can recite with me repeat ayah number 3 and 4 سيصلى سيصلى حمالة الحطب سيصلى سيصلى نارا نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب حمالة الحطب صدق الله العظيم صدق الله العظيم دعا خربا استاذ ان شاء الله ان شاء الله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته میرے خیال سے سننے میں کچھ پرابلم ہوئی جس کی وجہ سے جو ہے غالباً پوری آیت جو ہے Please, sister, you can practice Surah Al-Lahab next time. Repeat, you read with me. Then, inshallah, more better you are in this Surah, inshallah. Next caller, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amirun Nisa. Sister Amirun Nisa, mashallah. Yes. Sister Amirun Nisa, how are you? Alhamdulillah, I'm fine. Alhamdulillah. Sister Amirun Nisa, which Surah would you like to read? Yes. Surah Al-Bayyina and Hamid and Shamim are going to read after me. Inshallah. Where is Bamrumiya, brother? Hmm? Where is Bamrumiya, brother? At the moment, he went to the work. Okay, okay. Inshallah. Okay, you can recite first. Which Surah Al-Bayyina, ayah number? Which number? That's Ayah number 6 and 7. Okay, then. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري عدن تجري من تحت الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك
Kaliman khashi ya Rabbah. MashaAllah, you read also is ayah number 8. MashaAllah. Yes. Okay. Can I give it to Hamid and Hamid after Hamid and Shamima? InshaAllah, inshaAllah. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamid Rahman, how are you? I'm fine, alhamdulillah. How are alhamdulillah. You? Hamid, this surah would you like to read? Surah Al-Bayyinah. Ayah number 6 and 7, okay, no 8. Okay. Okay, you can start, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين ركين في نار جهنم في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية ما شاء الله جزاؤهم عند صدق الله العظيم ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا صدق الله العظيم ما شاء الله حميد الحمد لله now you're reciting this very good الحمد لله but ayah number 7 in the last أولئك هم خير البرية don't do here غنّة here is إظهار okay ميم ساكن after throat letter okay do إظهار جزاكم الله خيرا السلام عليكم وعليكم السلام sister Shamima how are you I'm good how are you الحمد لله الحمد لله sister which surah would you like to read Surah Al-Ikhlas. Okay, you can start, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ما شاء الله صدق الله العظيم ما شاء الله sister you can please more slow you can read more slow then inshallah more better your tajweed inshallah next caller السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام sister Arbegum ما شاء الله sister Arbegum how are you Fine, how are you? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Sister, which surah would you like to read? Surah Al-Ikhlas. Okay, you can recite, please. Okay. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كفوا أحد ما شاء الله صدق الله العظيم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته next caller السلام عليكم
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. جی میری بہن السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسز بیگم فرام مانچسٹر. جی مسز بیگم کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہوں الحمدللہ. مسز بیگم کون سی سورہ سنائیں گی آج کے پروگرام میں؟ سورۃ الاخلاص. سورۃ اخلاص. جی اسٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد. صاد از مورف الموت. الله الصمد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. ہاں یہاں پر دیکھیں تنوین ہے اور کفوا میں واو پر دیکھیں تنوین کی علامت ہے یعنی دو زبر ہیں. اس کے بعد تھرڈ لیٹر ہے میں سے کیا ہے؟ حمزہ ہے. تو یاد رکھیے جب بھی میم ساکن اور جو ہے نون ساکن اور تنوین کے بعد جب بھی تھرڈ لیٹرز میں سے کوئی حرف آئے گا تو وہاں غنہ نہیں ہوگا بلکہ اظہار ہوگا یعنی کہ تنوین کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ اما جی کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں الحمدللہ. آپ سناؤ آپ کا کیا حال ہے؟ اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم الحمدللہ. اما جی سب خیریت ہیں؟ اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. اما جی کون سی سورت سنائیں گے آج کے پروگرام میں انشاءاللہ؟ سورۃ البینہ. سورۃ البینہ آیت نمبر 6 7 اور 8 کا آدھا حصہ. ٹھیک ہے. جی چھ تو لے کر آٹھ آٹھواں کا پہلا حصہ. جی چھ آیت نمبر 6 7 اور 8 کا پہلا حصہ. جی جی اسٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. أولئك هم شر البرية. أولئك هم شر البرية. شر الشين کے بعد را ہے نا، را پر تشدید کی علامت ہے تو سختی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھیں گی. شر البرية. ٹھیک ہے ماشاء اللہ کچھ بہتر ہوا. شر البرية. ما شاء الله ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. ما شاء الله. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله أما جي آپ بھرپور محنت کرتی ہیں اور ماشاءاللہ توجہ سے آپ پڑھتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی آپ کی اس جذبے کو سلامت رکھے اور آپ کے طفیل جو ہماری بقیہ مائیں ہیں اللہ ان کو بھی یہ جذبہ عطا فرمائے. بہت شکریہ اماں جی ماشاءاللہ. بہت خوشی ہوتی ناظرین کرام الحمدللہ اس عمر میں بھی آ کر، اور یہی میرا جذبہ ہے. اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ ایسی ہماری سب ماؤں کو انشاءاللہ ایسے قرآن پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے. نیکسٹ کالر السلام علیکم.
দু মিনিট। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। ওয়া আলাইকুম আসসালাম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। জি মেরি কোন বহন? জি আওয়াজ নেই আ রহা হ্যায়। জি জি আপকি আওয়াজ মুঝ তক পৌঁছ রহি হ্যায়। জি মেরি কোন বহন? মুঝে সুনাই নেই দে রহা হ্যায়। আচ্ছা আচ্ছা, চলে ইনশাআল্লাহ আপ কোশিশ করেন কি রিসিভ আপনি টিভি কি আওয়াজ কো বন্ধ করকে। জি আসসালামু আলাইকুম। জি জি আপকি আওয়াজ মুঝ তক পৌঁছ রহি হ্যায়। আসসালামু আলাইকুম। জি জাহানারা ফ্রম ইস্ট লন্ডন। মাশাআল্লাহ জাহানারা বেগম ফ্রম ইস্ট লন্ডন। জাহানারা বেগম কোন সি সূরা সুনায়েঙ্গি আজকে প্রোগ্রাম মে? সূরা ইখলাস। সূরা ইখলাস মাশাআল্লাহ, স্টার্ট লিজিয়ে। জি শুরু করু? জি বিলকুল স্টার্ট লিজিয়ে। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। বিসমিল্লাহির রাহ الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. أحد. هو أحد. الله الصمد. لم يلد. لم يلد. يولد. ولم يقل له كفوا أحد. ما شاء الله ما شاء الله. سسٹر ماشاءاللہ جہان آرا بیگم کوشش کیجئے کہ اس دعا میں یاد رکھنا انشاءاللہ اس سورہ مبارکہ کے اندر قلقلہ لیٹر کافی ہیں تو ان پر توجہ دیجئے. بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر السلام علیکم. میرے خیال سے ناظرین کرام الحمدللہ کالز کا سلسلہ بھی جاری تھا اور الحمدللہ آپ حضرات نے بھرپور انداز سے قرآن مجید فرقان حمید کی ماشاءاللہ آیات مبارکہ سورہ مبارکہ اور نماز کے سبق میں سے دعائے ماتورہ اور جو بھی آپ کی چوائس تھی الحمدللہ وہ آپ نے سنائی. ناظرین کرام آج کا پروگرام یقیناً 22 جماعت ثانی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہم نے کچھ اشعار بھی پیش کیے اور اس کے ساتھ ساتھ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مناقب کے حوالے سے آپ حضرات کو ایک موٹیویشن بھی دی کہ کوشش کیجئے کہ صحابہ کا چرچا گھر گھر ہونا چاہیے اور تابعین کا چرچا گھر گھر ہونا چاہیے, اسی طریقے سے اولیاء کا چرچا بھی گھر گھر ہونا چاہیے اور ان کی تاریخ ان کی ہسٹریوں کو گھر میں پڑھ کر سنانا چاہیے اپنے بچوں کو اور ان کے نام یاد دلوانے چاہیے تاکہ ہم سب اسلامی تاریخ سے بھی آگاہ ہو اور اپنے اسلام کے نام لیوا جن کے ذریعے اسلام ہم تک پہنچا اور جن کی قربانیوں کے طفیل ہم تک اسلام پہنچا اور ان کا پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق و محبت ان کے قصے ضرور سنایا کریں. ناظرین کرام یہ بہت ضروری عمل ہے, اسی کی وجہ سے انشاءاللہ بیس بنے گی اور اسی کی وجہ سے انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق و محبت کے اندر مزید اضافہ ہوگا. ناظرین کرام نیکسٹ کال رہے ہیں, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ جنرا ہاؤ آر یو؟ فائن الحمد للہ. وی سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ ٹوڈے؟ سورۃ الہمزہ. پلیز یو کین ریسائٹ سلولی. اوکے پلیز. اوکے یو کین اسٹارٹ پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ الذي جمع مالا وعدده يحسب أن مالهم أخلده. Zanera, please you can recite with me, then inshallah more better your tajweed inshallah. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل همزة لمزة. الذي الذي جمع جمع مالا وعدده مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده يحسب
يحسبوا أن ما له أخلده. You can see back on the dhamma, no back after wow. Please don't stretch. يحسبوا. يحسبوا. أن ما له أخلده. أن ما له أخلده. صدق الله العظيم. Please, Zainara, please, you can practice. Then, inshallah, more better you are this surah. Please, you can practice. Hazreen Ikram, yaqeenan program ka ikhtitam ka waqt hai. Aur is aakhri ke sher ke saath apne mezban Muhammad Farhan Siddiqui ko ijazat dijiye ki qabr-e-Mustafa ke pehlu mein hi qabr-e-Siddiq hai. Qabr-e-Mustafa ke pehlu mein hi qabr-e-Siddiq hai. Rehan batao hame kaun aisa rafiq hai. جو بغض رکھتے ہیں صدیق اکبر سے وہ سن لیں جو بغض رکھتے ہیں صدیق اکبر سے وہ سن لیں آؤ دیکھ لو جنت میں ہی قبر صدیق ہے آؤ دیکھ لو جنت میں ہی قبر صدیق ہے ناظرین کرام اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا رحم الراحمین تو ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان جان نثاران صحابہ کی زندگیوں کی ان کی تعلیمات کو پڑھتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.